Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. My today's topic is improvement of crops. It is class 8 science. Improvement of crops, कैसे हम crops में improvement करते हैं ताकि हमारी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन निकले वहाँ से. As at present, India's population increased by about 20 million every year. Accordingly, our food requirements also increase. क्योंकि हर साल 20 मिलियन पॉपुलेशन इंक्रीज़ होती है इंडिया की, लिहाजा इस वजह से जो फूड रिक्वायरमेंट है इसकी डिमांड भी बढ़ती है. सो इस डिमांड को पूरी करने के लिए हमें जो क्रॉप प्रोडक्शन है ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस होना चाहिए. इसके लिए कुछ फैक्टर्स है विच इंक्रीज दिस क्रॉप यील्ड. वन इज़ प्लांट ब्रीडिंग. व्हाट इज़ प्लांट ब्रीडिंग? This technique involves cross breeding between two varieties of plants to obtain a new and better adapted variety. The anthers of one plant are removed by forceps before they mature and produce pollen grains. This is known as emasculation. Then the pollen grains of another plant are dusted over to the stigma of this flower to bring about cross pollination. This plant is now again crossbred. This process, when repeated several times, yields an improved variety called stock. This variety has the desired characters and is resistant to many diseases. इसमें क्या करते हैं हम दो वेराइटीज़ लाते हैं प्लांट्स की. एक का हम लेंगे पोलन ग्रेन्स, जो एंथर्स हम रिमूव करते हैं उसको, फिर उसको डालते हैं दूसरी वेराइटी के जो उसका फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का. यानी हम एंथर्स निकालते हैं, उसमें जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वो हम स्टिग्मा पर रखते हैं. स्टिग्मा जो पार्ट ऑफ द फ्लावर है फीमेल पार्ट उस पर, तो इससे होते ही पोलिनेशन, क्रॉस पोलिनेशन, यानी मेल गैमीट एंड फीमेल गैमीट्स का फ्यूजन होता है, दैट इज़ पोलिनेशन. वहाँ पर जो सीड बनता है उससे जो फिर नए प्लांट्स बनते हैं, फिर क्रॉस करते हैं दूसरी वैरायटी के साथ. तो जब ये प्रोसेस रिपीट हो जाएगा सेवरल टाइम्स, वहाँ पर जो हमें सीड निकलेगा, फिर जो हम क्रॉस करते हैं जो भी सीड निकलेगा वो एक इम्प्रूव्ड वैरायटी होगी. उसमें ऐसे कैरेक्टर्स होंगे जो इम्प्रूव्ड होंगे, दैट इज़ रेजिस्टेंट टू मनी डिजीज़. उसको डिजीज़ भी अटैक नहीं करेगी. जो वहाँ पर सीड निकलेगा दैट इज़ ऑफ ए गुड क्वालिटी सीड. उससे हमारी जो फसल है वो भी, उसका जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ हो जाएगा. सो दिस इज़ प्लांट ब्रीडिंग. अनदर इज़ सॉयल इम्प्रूवमेंट. कुछ मेथड्स हैं सॉयल इम्प्रूवमेंट करने के लिए, क्योंकि जब सॉयल इम्प्रूव हो जाएगी तो वहाँ पर जो फसल है वो, उसका जो प्रोडक्शन है वो अच्छा निकलेगा. फर्स्ट इज़ अ क्रॉप रोटेशन. There are leguminous or pulse crop plants that have the ability to fix atmospheric nitrogen into nitrates, which are good fertilizers. This is because these plants have nitrogen fixing bacteria, Rhizobium, Azospirillum, and Azotobacter in their root nodules. So cultivating these crops in between two cereal crops can add to the minerals of the soil. In a key plants, leguminous plants या pulse crop plants, तमन छ एबिलिटी तुम करा फिक्स एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन. ये ग्रो करा फील्डस मज अम न्यूट्रेंट्स जमीन अम न्यूट्रेंट्स मिलान अमन. तो इससे जो सॉइल है वो इम्प्रूव हो जाएगी. फॉर एग्ज़ाम्पल हम टू सीरियल क्रॉप्स के दरमियान ये लेग्यूमिनस प्लांट्स हम ग्रो करते हैं, तो उससे ये नाइट्रोजन फिक्स करते हैं, तो वहाँ पर जो न्यूट्रेंट्स वो ऐड होते हैं सॉइल में. फॉर एग्जांपल मेज़ एंड वीट क्रॉप्स और ग्रोन अल्टरनेटली. यानी मेज़ अगर हम एक सीज़न में ग्रो करेंगे, फिर वहाँ पर ग्राउंड नट अगले सीज़न में, उसके बाद नेक्स्ट सीज़न में वीट क्रॉप्स, तो इससे अच्छी फसल मिलती है. द कल्टिवेशन ऑफ ग्राउंड नट कैन रेप्लेनिश द मिनरल्स ऑफ सॉइल. क्योंकि जो ग्राउंड नट है इससे जो मिनरल्स है सॉइल में ऐड होते हैं. दिस इज़ नोन एज क्रॉप रोटेशन. Then another is mixed cropping. It is another method for soil improvement. किसी वक्त क्या करते हैं हम टू क्रॉप्स ग्रो करते हैं एट ए टाइम.
समटाइम्स टू क्रॉप्स में भी ग्रोन टुगेदर टू सेव टाइम एंड लेबर, इससे हमें वक्त भी बचता है और टाइम भी बचता है. This also helps the products and waste materials of one crop to be utilized by another crop if chosen properly. This method is known as mixed cropping. Groundnut and cotton are usually grown together as mixed crops. This crop is grow yakja. That's why mixed cropping. Groundnut, cotton is an example. Yakja grow karna. Then field follow is another method of soil improvement. Kunch saat kya gژھان أسۍ تھاوان فیٖلڈ أکِس سیٖزنَس یِتھَے پٲٹھۍ اَتھ چھِنہٕ أسۍ وَوان کِہیٖنۍ تاکہِ اَتھ منٛز یُس یہِ ہیوٗمَس چھِ یہِ گژھِ اِنکریٖز اَمہِ سۭتۍ گژھن پرٛموٹ گروتھ آف مایکرو آرگینِزمٕز نیوٗٹرنٹٕس میلان اَتھ وَنان أسۍ فیٖلڈ فالو. سو د فیٖلڈ مے بی لیفٹ ایز سچ اینڈ کراپ از ناٹ کلٹِویٹڈ فار ون سیزن. ڈیورنگ دِس پیریڈ ہیوٗمس آف د سویل مے اِنکریٖز اینڈ پرٛموٹ د گروتھ آف مایکرو آرگینِزمٕز ٹو ریپلنش د نیوٗٹرنٹس آف سویل. سو دیٖز آر میتھڈس آف سویل امپرومنٹ. ون از کراپ روٹیشن, روٹیٹ کران کراپس أسۍ, بیاکھ گوٚو مِکسٕڈ کراپِنگ, 2 کراپ یا 3 کراپ چھِ أسۍ یکجا وَوان. اکھ گوٚو فیٖلڈ, بیاکھ گوٚو فیٖلڈ فالو, اتھ منٛز چھِ أسۍ کران فیٖلڈ تھاوان کینٛژھس ٹایمَس اَمہِ طریٖقہٕ یَلہٕ أکِس سیٖزنَس تاکہِ اَتہِ گژھن نیوٗٹرنٹٕس بَڑن اَتہِ تہٕ پَتہٕ یُس نیکسٹ سیٖزنَس منٛز أسۍ فصل وَوان چھِ تَمِچ پیداوار چھِ ٹھیٖک پٲٹھۍ آسان. دین پروٹیکشن فرام پیسٹس اینڈ ویٖڈس, گوٚو یُس یہِ اَسہِ ویرایٹیٖز درٛاے یہِ گژھِ روزُن پروٹیکٹڈ فرام ویریس ڈِزیٖزز اینڈ اِنسیکٹ پیسٹس, چوٗنکہِ یِم اَتھ ڈیمیج چھِ کران. ڈِزیٖز آف پلانٹس دے آر کازڈ باے وایرس, بیکٹیریا, نیمیٹوڈس, فنجے. ٹو پرٛوینٹ د سپریڈ آف دیٖز ڈِزیٖزز د پلانٹس آر سپریڈ وِتھ کیمِکلز. أسۍ چھِ سپرے کران کیمِکلز یِمن تاکہِ یِم ڈِزیٖزو نِش بَچن خٲطرٕ, چاہے وایرس آسہِ, بیکٹیریا آسہِ, نیمیٹوڈس, فنجے. کینٛہہ کیمِکلز چھِ اَسہِ, کینٛہہ پیسٹِسایڈٕس یِم استعمال کران چھِ یِمو ڈِزیٖزو نِش بَچنہٕ خٲطرٕ. دیٹ اِز پیراتھیان, میلاتھیان, DDT, دیٹ اِز ڈایکلورو ڈایفِنایل, ٹرایکلورو ایتھین اینڈ BHC بینزیٖن ہیکزاکلوراید. یِم چھِ کران پروٹیکٹ کراپس فرام انسیکٹ پیسٹس. دین انادر از اے سٹوریج. جب ہماری فصل تیار ہوتی ہے تو اس کو ہمیں اسٹور کرنا ہے تاکہ یہ اس کا لاس نہ ہو جائے, کیونکہ اٹ از اسٹیمیٹڈ دیٹ ریٹس alone eat away about 25% آف دا ٹوٹل پروڈکشن. یہ اسٹیمیٹ ہوا ہے کہ جو ریٹس ہے وہ تقریباً 25% کھاتے ہیں, جو بھی فصل تیار ہوتی ہے اس کا 25% وہ کھاتے ہیں ریٹس کو. لہٰذا کچھ امپورٹنٹ فیچرس ہے کہ کیسے ہم اس کو اسٹوریج کریں گے تاکہ یہ فصل جو ہے یہ اس کا نقصان نہ ہو جائے. فرسٹ ون از اٹ شوڈ بی ایزی ٹو کلین. وہ جگہ جہاں پر یہ ہم اسٹور کرتے ہیں, ایک تو یہ ایزی ہونی چاہیے ہمیں تاکہ ہم اس کو اچھی طرح سے صاف کریں. اٹ شوڈ بی واٹر پروف. اٹ شوڈ پروٹیکٹ دا گرینز اگینسٹ ویریشن ان ٹیمپریچر اینڈ ہیومڈیٹی. It should be located at a convenient place. It should be well protected from rodents, rats. اور گژھن یِم ریٹس ویٹس باقٕے گژھن دٲخل کینٛہہ, یہِ گژھِ تَمہِ طریٖقہٕ آسُن. It should be convenient for regular check-up of stored food materials. اَتھ گژھِ regular check-up گژھُن. It should be convenient for the use of pesticides and also for the control of other microorganisms. یہِ گژھِ تَمہِ طریٖقہٕ آسُن تاکہِ أسۍ ہٮ۪کو اَتھ پیسٹِسایڈٕس تہِ چھٔکِتھ ییٚمہِ سۭتۍ اَتھ پیسٹٕس لَگن کینٛہہ. So storage of grains, it is very important as the yield from the crop is not available all the times. Storage چھِ واریاہ اہم تِکیازِ اَتھ چھِنہٕ فصل روزان پرٛٮ۪تھ ساتہٕ ایویلیبل کینٛہہ. گوٚو ییٚلہِ أسۍ سٹور کران چھِ ییٚمہِ وقتہٕ ضوٚرتھ آسہِ تَمہِ وقتہٕ استعمال یہِ کران آسہِ. Once the crop is ready, then the grains ought to be cleaned for storage so that they can be used later on. أسۍ چھِ کران سٹور, تَمہِ پتہٕ چھِ کران أسۍ تَمہِ پتہٕ استعمال یِژھ پھِرِ یہِ ضوٚرتھ آسہِ. Further, much of our agriculture is still based on rainwater and monsoon. This annual rainfall varies from year to year, and so also the production. When the production is more, grains are stored for adverse conditions. The extra grain stored in a year is known as buffer stock. أسۍ چھِ کران سٹاک, بفر سٹاک چھِ وَنان أسۍ کہِ أسۍ چھِ تھاوان سٹاک کٔرِتھ. اگر کُنہِ ؤری زیادٕ فصل بَنہِ سُہ تھوٚو اَسہِ سٹاک کٔرِتھ. کُنہِ ؤری اگر کینٛہہ ایڈوٲرٕس کَنڈِشنٕز آیہِ, موسمَس منٛز آیہِ کینٛہہ تبدیٖلی, فصل درٛاو کَم, تَتھ ؤرِیَس منٛز چھِ کران سُہ استعمال یُس اَسہِ آلریڈی کوٚرمُت چھُ آسان سٹاک, دیٹ اِز نون ایز بفر سٹاک.